جب تک زمین والوں کو نیچا دکھاؤ گے بے داغ صورتوں کو تو شیشہ دکھاؤ گے بے داغ صورتوں کو تو شیشہ دکھاؤ گے آئے گی آسمان سے اس وقت یہ صدا والعز من تشاء والذل من تشاء والعز من تشاء والذل من تشاء نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے فیصلہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء.